ہیں کراچی یوتھ ماڈل یونائیٹڈ نیشن کانفرنس کے مناظر، جہاں طلبہ و طلبات اپنی صلاحیتوں کے ابھار اور اظہار کے لیے جمع ہوئے۔ مقامی ہوٹل میں منعقدہ چار روزہ شرکا نے کانفرنس کو ایک انوکھا اور یادگار تجربہ قرار دیا۔ میں بھی بہت شرماتی تھی لوگوں سے انٹریکٹ کرنے سے، بات کرنے سے، بٹ ناؤ آئی کین فیس پیپل ایزیلی۔ فرسٹ پبلک اسکلس نہیں تھے مجھ میں، پبلک کے سامنے بولنا، کس طرح سے پبلک میں اسپیچ دینی ہے، اس سب میں آئی واز نتھنگ، بٹ آفٹر اٹینڈنگ ماڈل یونائیٹڈ نیشن مجھ میں کافی کانفیڈینس آیا۔ ناؤ آئی کین اسپیک ان پبلک۔